अऊज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। गुज़िश्ता दिनों भारतीय मीडिया जो है, और गोदी मीडिया जब मैं कहता हूँ, गोदी मीडिया तो इसका मतलब होता है मूदी मीडिया, और मूदी मीडिया का मतलब होता है कि भारत के मौजूदा कारपोरेट सेक्टर के बड़े अंबानी टाटे वगैरह का फाइनेंस्ड करदा, उनका फीड करदा मीडिया जो है वो इस बात के ऊपर धमालें डाल डाल के मरने वाला हुआ था। ऐसे लग रहा था जब मिर्गी का दौरा पड़ गया हुआ है कि जनाब एक साहब हैं आमिर तांबा जी, हाँ आमिर तांबा, उसको गोलियां मार के कत्ल कर दिया गया है। अच्छा, आमिर तांबा साहब जो हैं ये कौन हैं और इन्हें क्यों गोलियां मारी गई हैं, इसका हम पस मंज़र आपको बताएंगे। लेकिन गुज़िश्ता दिनों हमने एक व्लॉग किया था जिसके अंदर हमने आपकी खिदमत में अर्ज किया था कि जनाब पाकिस्तान के अंदर जो टारगेट किलिंग के अंदर कश्मीर के जिहाद से मुल्हिका जो लोग थे उनको जब टारगेट करके मारा गया है तो उसके अंदर वो किराए के कातलों के ज़रिए किया गया। गार्डियन ने जो है वो भारत के वज़ीर दिफा के हवाले से मक़तूलीन की तादाद बताई थी 20, जबकि 12 के करीब जो थे वो पाकिस्तान के जर्नलिस्टों ने कैलकुलेट कर रखे थे। तो भारतीय मीडिया ने कहा कि जी 21वां आतंकवादी जो है वो अपने अंजाम को पहुंच गया। उनकी कोई आईडीज जो हैं, जो उनकी खुफिया एजेंसी चलाती है रॉ, उसने जनाब फौरी तौर पे फ्रंटल अटैक किया और उन्होंने कहा कि जनाब उसको हमने कत्ल कर दिया है। आमिर तांबा साहब जी इस वक्त 3 गोलियां उनको लगी हैं। वो इंतहाई निगहदाश्त वार्ड के अंदर अभी तक सांस ले रहे हैं, मौत हयात की कशमकश के अंदर मुब्तला हैं। भारतीय मीडिया के प्रोपेगंडे से ये तासुर मिला कि जैसे उनका ताल्लुक लश्कर तैयबा से है और उनका बाहर को बढ़ा हुआ पेट और लंबी दाढ़ी भी शायद इस अमर की ही निशानदेही कर रही थी कि उनका शायद इसी से ताल्लुक हो। फिर हमारे दोस्त जो हैं उन्होंने तहकीक की तो पता चला कि उनका कभी भी हाफिज सईद साहब की जमातुद दावा से कोई ताल्लुक नहीं रहा, न था, न है और ना हो सकता है, क्योंकि उनका मसलक ही दूसरा है। पहली बात। नंबर 2, आमिर तांबा साहब एक आदी मुजरम हैं। ये वक्तन फवक्तन जेल के दौरे पर तशरीफ़ ले जाते रहते हैं और ये जेल की यात्रा करने के बाद वापस तशरीफ़ लाते रहते हैं, इसलिए उनके लिए जेल जाना कोई बड़ी बात नहीं है। अच्छा, जेल ये क्यों जाते हैं? क्योंकि ये छोटा मोटा अंडरवर्ल्ड चलाते हैं, फ्रेंचाइजी हैं, किसी बड़े होता है ना शहर के लेवल के ऊपर और मुल्क के लेवल के ऊपर एक दादा होता है। मैं तो मीडिया का दादा हूं ना यार। एक मुल्क के लेवल का दादा होता है, फिर उससे निचले लेवल का दादा होता है। जो मुल्क के लेवल का दादा होता है उसने सियासी रूप भी धारा होता है, जिस तरह वो बीजेपी वालों ने धारा होता है ना। हाँ, तो फिर जनाब एक शहर के लेवल का दादा होता है। तो जो शहर के लेवल का दादा होता है उसने फिर मुख्तलिफ इलाकों के अंदर, मुख्तलिफ मोहल्लों के अंदर अपनी फ्रेंचाइजी दे रखी होती है। वो उनकी बिहाफ के ऊपर कलेक्शन करते हैं और अपना हिस्सा रख के दादा को आगे पहुंचाते हैं। तो ये लोकल इलाके का फ्रेंचाइजी था अंडरवर्ल्ड का। ठीक है, ये जो आमिर तांबा है, ये तांबा साहब जो हैं ये लोकल लेवल के फ्रेंचाइजी थे, इससे ज़्यादा इनकी हैसियत कोई नहीं थी। आमिर तांबा साहब जेल में थे, कोट लखपत जेल में, और वहाँ पे भारत का एक जसूस जो था सरबजीत सिंह, जिसको पकड़ा गया था और पकड़े जाने के बाद उसने अदारों के सामने और पाकिस्तानी अदालतों के सामने अपने जुर्म का एतराफ़ किया था। जुर्म के इस एतराफ़ के बाद उसको सज़ा सुना दी गई थी और वो अपनी सज़ा भुगत रहा था कोट लखपत जेल के अंदर। वहाँ पे आमिर तांबा साहब जो हैं वो किसी न किसी कार्रवाई के नतीजे में पहुँच चुके थे। आमिर तांबा ने एक दिन लोहे के धाती राडों और पत्थरों से हमला करके सरबजीत को फड़का दिया और मौके पे मार दिया। भारतीय हुकूमत ने इसका बदला यूं लिया कि पाकिस्तान से रास्ता भटक के मकबूजा कश्मीर चले जाने वाले एक शख्स को, जिसका
وہاں جس کو وہاں کی جیل کے اندر بند کیا گیا ہوا تھا اس کے اوپر قیدی چھوڑ دیے، انہوں نے مار مار کے اسے مار دیا۔ یوں جب سربجیت کی لاش گئی تو اس کشمیری کی لاش اس سے کئی دنوں کے بعد بری حالت کے اندر پاکستان کے حوالے کی گئی۔ ظاہر ہے کہ گھٹیا دشمن سے آپ کا واسطہ ہو تو وہ اس طرح کی نیچ کری اور بدبودار حرکتیں کرتا ہی رہتا۔ اب جناب عامر تانبا صاحب جو ہیں اس کے بعد ان کے خلاف جو مقدمہ تھا وہ ختم ہو گیا، وہ واپس آ گئے اور آ کے انہوں نے پھر اپنا وہی دھندا سجا لیا جو بی جے پی مختلف علاقوں کے اندر دھندا خوری نہیں کرتی، وہ کرتی۔ تو عامر تانبا صاحب نے یہ حرکت فرما لی۔ اب ہوتا یوں ہے کہ جو ہے وہ الیکشن جاری ہے اس وقت، الیکشن کیمپین جاری ہے بھارت میں۔ اس الیکشن کیمپین میں ہم نے بتانا ہے کہ 26 انچ نہیں 26 نہیں ہے 56 انچ کی چھاتی کے ساتھ ہم نے گھس کے ماری، اور رافیل ہوتا تو پھر آپ کو بتاتا ہے، ٹھیک ہے، رافیل ہوتا تو بتاتا ہے۔ 56 انچ کی چھاتی، وہ 56 انچ کی چھاتی جو ہے وہ جناب ٹکنے نہیں دے رہی کہ ہم نے جناب گھس کے مارے ہو، ٹھیک ہے۔ گھس کے مارنے کا آپ کا انجام بہت برا ہوتا ہے۔ آپ کے آرمی چیف کی ٹانگوں کے اندر گولیاں ماری تھی ہم نے، دونوں ٹانگوں کے درمیان، ٹھیک ہے، اور ہل نہیں رہا تھا، کمبی جا رہا تھا ایسے کر کے۔ کسی دن کوئی بہادر، میرا مطلب ہے کوئی جرنیل آ گیا نا، انہیں ویڈیو بھی جاری کر دینی۔ اور ابھی بھی تمہیں گھس کے مارنے کا شوق ختم، ویسے دیکھیں اس کے بعد پھر گھس کے مارنے کا شوق ختم ہو گیا۔ ویسے بھارت کے جتنے بھی نیتا ہیں اور جتنے بھی پترکار ہیں، پھر انہوں نے گھس کے مارنے کا ورد نہیں کیا، ٹھیک ہے۔ اس سے پہلے ہر چوتھے کے دن گھس کے مار رہے ہوتے تھے، لیکن وہ پھر ایسا گھسایا ہم نے کہ اس کے بعد کبھی گھس کے مارنے کا تذکرہ نہیں ملا، نہ بھارتی میڈیا کے اندر، نہ بھارتی پارلیمنٹ کے اندر، نہ بھارتی قیادت کے اندر۔ میرا خیال اچھا گھسایا جس نے بھی گھسایا، ٹھیک ہے۔ وہ اپنا بچہ تھا نا پائلٹ صدیقی جو تھا، آئے ہائے، جس نے وہ کیا تھا MiG 30 29 تھا کہ MiG 20 کیڑا گرایا تھا اس نے، 21 کا تو ریکٹ بھی ہمارے پاس ہے نا، MiG 21 کا، یہ ادھر بھی گرایا تھا ہم نے۔ وہ کیا گرایا تھا یار؟ بائسن تو ادھر گرایا تھا، ادھر بھلا کون سا گرایا تھا؟ MK-29، MK-29، ٹھیک ہے، وہ گرایا تھا۔ رافیل بھگا کے لے گیا تھا بھائی، وہ رافیل ہوتا تو کیا ہوتا، رافیل بھگا کے لے گیا تھا وہ۔ اچھا، وہ جناب اب پورا بھارتی میڈیا جو ہے وہ عامر تانبا کے اوپر لگا ہوا ہے کہ جناب اس کو عبرت کا نشان بنا دیا گیا ہے، اور عامر تانبا کا تعلق لشکر طیبہ سے جوڑا جا رہا ہے اور حافظ سعید سے جوڑا جا رہا ہے، حالانکہ کوئی تعلق نہیں ہے۔ ہم نے اپنے طور پہ اس کی تحقیقات کروائی ہیں، اور ماجد نظامی جو ہے اس نے جا کے خود وہاں پہ اس محلے کے اندر پتہ کیا ہے، جنگ جیو سے منسلک جو ہیں ایک سینئر صحافی ہیں، اور انہوں نے آ کے اپنا پوری اس کے اوپر پوسٹ ڈالی ہے کہ جناب انہوں نے جا کے پتہ کیا ہے، یہ تو لوکل لیول کا ایک جو کنٹوٹا جس کو ہم کہتے ہیں نا پنجابی کے اندر، کنٹوٹا تھا۔ اور یہ بات انہوں نے بہرحال ریکارڈ پہ کہی کہ سربجیت کو جہنم واصل کرنے کے بعد، کیونکہ اس نے پاکستانیوں کو قتل کیا تھا، سربجیت جیسے جو ہے دہشت گرد کو جہنم واصل کرنے کے بعد اس کے انعام کے طور پہ یا اس کے نتیجے کے طور پہ چپکے سے جناب عامر تانبا صاحب جو ہیں ان کے کیسز ختم ہونا شروع ہوئے، اور سارے مقدمات ان کے خلاف جو تھے وہ ختم ہو گئے، ٹھیک ہے۔ ویسے حیرت گال، اور اس کے بعد ان کے خلاف کوئی مقدمہ مزید بھی نہیں ہوا، ظاہر ہے انہوں نے شرفا کی زندگی گزارنا شروع کر دی ہوگی، بھی انہوں نے کیا ہے۔ تو انہوں نے کہا ہے جی کہ یہ ایک معنی خیز بات ہے، ادروائز اس سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ تو بھائیو کوئی اور بکواس کریو بھائیو، ٹھیک ہے۔ بھارت کے جو پروپیگنڈے ہیں اور ادھر کے یہ یوتھڑ ہیں، یہ تقریباً ایک ہی برابر ہیں، یوتھیا مجہول القوم الجاہلیہ للعقل للمحدود۔ اور ادھر والوں سے اگر کبھی کوئی بات ہو آن لائن تو وہ کہتے ہیں کہ گودی میڈیا، مودی کی گود میں بیٹھا ہوا میڈیا جو ہے، آپ اس کی بکواسیات کو ہمارے خیالات تو نہ سمجھا کریں بھائی، ٹھیک ہے۔ تو بندہ ایک دفعہ جو ہے نا وہ شرمندہ سا ہو جاتا ہے، یار آپ نے ان کے خیالات کو، بھارت کے قوم کے خیالات کیسے جان لیا؟ وہ کرائے کے ٹٹو ہیں،
آپ کے ہاں بھی ہیں اس طرح کی مخلوق، ہمارے ہاں بھی ہے۔ چلیں بہرحال میں نے کہا کہ یہ بات ریکارڈ کے اوپر لے آنی چاہیے، کیونکہ پہلے بھی ہم نے اس کی نشاندہی کی تھی اور کر رکھی ہے۔ جنہوں نے ان لوگوں کو روکنا ہے وہ ہاتھ کا حرکت میں آئیں گے، ہم منتظر ہیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اگلے ولاگ کے اندر پھر حاضری ہوگی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے۔